دو چیزیں بہت ضروری ہیں لائف میں. میں زیادہ اسٹریس نہیں لیتا, تو جب میں گھر میں آتا ہوں تو کسی کو یہ نہیں بتاؤ تو آفس میں کیا ہوا ہے آج. تو میرا ماننا یہ ہے کہ جو سچویشن جس وقت ہو رہی ہوتی ہے آپ اس کو اسی وقت سب سے اچھا ڈیل کر سکتے ہیں, آپ ڈیل کر کے آگے بڑھ جائیں اور چیلنج بہت بڑا ہونے نہ دیں. لیکن کچھ وداؤٹ گوئنگ ان ٹو ڈیٹیلس, بزنس میں کچھ چیلنجز آتے ہیں لیکن ان کو سکسیزفلی مینیج کرنے کے لیے جو میں نے بات کی نا, کہ اگر آپ ان لوگوں کو جن سے آپ توقع رکھتے ہیں اگر آپ ان کو اپنا پارٹنر بنا لیں, ہمراز بنا لیں اور ان کا پرپس اٹیچ کر دیں تو وہ مسئلہ خود بخود ڈیزالو ہو جاتا ہے. مسئلہ اس وقت کمپاؤنڈ ہو جاتا ہے جب آپ کہیں کہ میں کیپٹن ہوں اس شپ کا اور مجھے ہی آپ لوگوں کو صرف سالو کرنا ہے, اور آپ لوگ اور میرے بیچ میں ایک ایگزیکٹو ٹیبل آ جاتا ہے. تو جو بھی میرے بڑے ایشوز آئے, جب بھی میں نے اپنے ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے مشاورت بھی کی, جب آپ مشاورت کرتے ہیں تو آپ ان کو اونرشپ دے دیتے ہیں